واتقوا النار، آگ سے بچو، التی اعدت للکافرین، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. یہ کون سے کافر ہیں؟ آگ سے بچو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ سود کے لین دین میں حرج کوئی نہیں اور یہ گناہ نہیں، تو یہ بھی ایک طرح سے انکار ہے اللہ کے حکم کا.